کی بھٹائی آباد اور دھنی بخش خاص خیلی گوٹ بختاور گوٹ شادی خان چوک گلستان جوہر بلاک 9 کراچی میں ملیریا اور ڈینگی کے کیسز میں اضافہ ہو گیا. مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ بارش کے بعد گلیوں اور سڑکوں پر کھڑے پانی کی وجہ سے مچھر پھل پھول رہے ہیں جو ان بیماریوں کے پھیلنے کا سبب بن رہے ہیں. مقامی لوگ حکومت اور متعلقہ محکموں سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے فوری اقدامات کریں. انہوں نے کیڑے مار دوائی کا چھڑکاؤ کرنے اور کھڑے پانی کو نکالنے کی درخواست کی ہے. وہ بہتر صفائی کا انتظام اور ان بیماریوں سے بچاؤ کے بارے میں عوام میں آگاہی مہم چلانے کا مطالبہ کر رہے ہیں. مقامی صحت محکمہ نے کیسز میں اضافے کا اعتراف کیا ہے اور لوگوں کو یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں. تاہم بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ حکومت کی جانب سے مناسب اقدامات نہیں کیے جا رہے ہیں اور صورتحال مزید بگڑتی جا رہی ہے. مقامی لوگ